طلب کا تو کس قابل ہے یا مگر تیرا کرم قابل ہے یا بلا اسلام پر نازل گیا شگے جیلا شگے جیلا شگے جیلا بھرن والے تیرا جھالا تو جھالا بھرن والے تیرا جھالا تیرا چیٹا میرا حاصل گیا بھرن والے تیرا چھا تو چھالا بھرن والے تیرا چھالا تو چھالا تیرا چیٹا میرا حاصل گیا شگے جیلا محی الدین مرادی تیرے بابا کا پھر تیرا کرم ہے تیرے بابا کا پھر تیرا کرم ہے تیرے بابا کا پھر تیرا کرم ہے کہ موردا اسی قابل گیا عزوماً قاتلٌ عند القتال عزوماً قاتلٌ عند القتال مدد کو آدم بسمل گیا شگے جیلا شگے جیلا شگے جیلا دیکھوں شکل مشکل تے آگے نہ دیکھوں شکل مشکل تے آگے کوئی مشکل سی مشکل ہے آواز نہ دیکھوں شکل مشکل تیرے آگے نہ دیکھوں شکل مشکل تیرے آگے نہ دیکھوں شکل مشکل تیرے آگے کوئی مشکل سے مشکل گیا شگے جیلا اسد سے گن کے سینے پاک کر دے اسد سے گن کے سینے پاک کر دے گے بدر تب سے بھیگے سے یا دیا مجھ کو نے محروم چھوڑا دیا مجھ کو نے محروم چھوڑا میرا کیا جرم حق حاصل گیا شگے جی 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 جی
شہِ جیلا مرادی گا مرادی گا مرادی مرادی شیخ محی الدین مرادی رضا کا خاتمہ بالخیر ہوگا رضا کا خاتمہ بالخیر ہوگا ہمارا خاتمہ بالخیر ہوگا ہمارا خاتمہ بالخیر ہوگا تیری رحمت اگر شامل گیا جیلا کہا تو نے جو مانگو گے ملے گا کہا تو نے جو مانگو گے ملے گا رضا تجھ سے تیرا سائل ہے یا غوث کہا تو نے جو مانگو گے ملے گا کہا تو نے جو مانگو گے ملے گا رضا تجھ سے تیرا سائل گیا غوث شہِ جیلا شہِ جیلا شہِ جیلا مرادی گا مرادی گا مرادی شیخ محی الدین مراد